بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. آج ہم اللہ کی توفیق سے چوتھے اور پانچویں پارے کی تلاوت سن رہے ہیں اور ان آیات میں اللہ کے فضل و کرم سے رب العالمین نے معاشرے کے متعلق، خاندان کے متعلق، گھریلو زندگی کے متعلق مختلف چیزوں کو انتہائی زیادہ تفصیل اور وضاحت کے ساتھ بیان فرمایا ہے. ابھی جو آیت کریمہ ہمارے پیش نظر ہے وہ پانچواں پارہ ہے، سورہ النساء ہے اور آیت نمبر 34 ہے، 34. ارشاد باری تعالی ہے: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. مرد عورتوں پر نگران ہیں اس وجہ سے کہ اللہ نے ان کے بعض کو بعض پر فضیلت دی. وبما انفقوا من اموالهم، اور اس وجہ سے کہ انہوں نے اپنے مالوں میں سے خرچ کیا. فالصالحات قانتات حفظات، پس نیک عورتیں فرما بردار ہیں، حفاظت کرنے والی ہیں، اس لیے حافظات للغیب بما حفظ اللہ، کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں محفوظ رکھا. واللاتی تخافون نشوزہن، اور وہ عورتیں جن کی نافرمانی سے تم ڈرتے ہو، فاعظوهن، سو انہیں نصیحت کرو، واہجروهن فی المضاجع، اور بستروں میں سے ان سے الگ ہو جاؤ، واضربوهن، اور انہیں مارو، فان اطعنکم، پھر اگر وہ تمہاری فرما برداری کریں، فلا تبغوا علیہن سبیلا، تو ان پر زیادتی کا کوئی راستہ طریقہ تلاش نہ کرو. ان اللہ کان علیا کبیرا، بے شک اللہ تعالی ہمیشہ سے بہت بلند اور بہت بڑا ہے. یہ آیت کریمہ ہمارے معاشرے کے اندر بہت سے مغالطوں، بہت سی غلط فہمیوں، بہت سے وسوسوں اور اندیشوں کا احاطہ کیے ہوئے ہے. پہلی بات یہ کہ مردوں کو عورتوں پر فضیلت کیوں حاصل ہے. ابھی یہ 8 مارچ پچھلے ماہ گزری ہے، یوم خواتین عالمی طور پر منایا گیا ہے، اور کیا کیا اس سال اور پچھلے سالوں میں کہا گیا کہ ایک اخلاق والا شخص، دین والا نہیں اخلاق والا، صرف وہ باتیں سن لے تو شرم سے ڈوب مرے. اللہ تعالیٰ نے بڑی وضاحت کے ساتھ بات کو کھول کر بیان کر دیا کہ مردوں کو عورتوں پر فضیلت کیوں ہے. پہلی یہ کہ مرد طبعی طور پر، جسمانی طور پر، عقلی طور پر عورت سے زیادہ طاقتور ہے، اور اس میں نہ ہم اختلاف کر سکتے ہیں نہ وہ کر سکتے ہیں جو عورت کے طرفدار اور اس کے حقوق کے دعوے دار ہیں. اور دوسرا سبب جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا وہ یہ کہ مرد خرچ کرنے والے ہیں، اور ہماری شریعت ایسی کہ عورت بیٹی ہو، بیوی ہو، ماں ہو، اس پر کوئی معاشی ذمہ داری ہے ہی نہیں، حتیٰ کہ وہ اپنے مال میں اتنی منفرد اور اپنے مال کی الگ تھلگ اتنی مالک کہ وہ اپنے شوہر کو زکوٰۃ دے سکتی ہے. اگر شوہر محتاج ہے تو اسے زکوٰۃ دے سکتی ہے.
کوئی معاشی ذمہ داری نہیں. تو جب معاشی ذمہ داری نہیں تو عقلی جسمانی روحانی ہر قسم کا بوجھ جب مرد پر ہے تو اللہ تعالیٰ نے اسے عورتوں پر نگران بنایا ہے. اور ہم عام طور پر دیکھتے ہیں غم صدمہ آئے دکھ گت کر بائے تو مرد کس طرح اپنے حواس پر قابو پا لیتا ہے یا شروع ہی سے رکھتا ہے اور عورت ان کی کیا کیفیت ہوتی ہے. اگر کسی کو شک ہو تو میت والے گھر چلے جائیں, کیا کیا بول بول رہی ہوتی ہیں, کس کس طرح کے بین ڈال رہی ہوتی ہیں. اور بسا اوقات قبرستان میں بھی یہ خواتین جاتی ہیں, وہاں قبروں کے ساتھ لپٹ کر کیا کچھ کرتی ہیں. اسی لیے عام طور پر عورتوں کو قبرستان جانے سے منع کیا گیا ہے. تو عورت تو اپنے جذبات کی مالک نہیں, تو اس نے دوسروں پر کیا کنٹرول حاصل کرنا ہے. تو پہلی چیز یہ کہ مردوں کو جو عورتوں پر فوقیت ہے وہ اس لحاظ سے طبعی جسمانی اور مال خرچ کرنے کے, وگرنہ جہاں تک مساوات کا تعلق ہے سورہ نحل 14 پارا اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر بات کہی, من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة, کہ کوئی مرد ہو عورت ہو اگر وہ نیک عمل کرے اور ہو وہ مومن تو ہم انہیں حیات طیبہ خوش نصیبی والی زندگی سعادت والی زندگی عطا فرماتے. یہ ہے مساوات, یہ ہے مساوات جس کا اسلام دعوے دار ہے اور جس کو اسلام برائیوں اور نیکیوں کو ہر طرف سے سمیٹنے کا اور احاطے میں رکھنے کا حکم دیتا ہے. یہ جو دوسری مساوات کے دعوے دار ہیں کہ خاتون اسٹیشن گیس پمپ پر کام کرے, خاتون فیکٹری میں کام کرے, خاتون کارخانے میں کام کرے, خاتون گاڑیوں کا آئل چینج کرے, تو دیکھنے ہی میں, یعنی کرنا کرانا تو دور کی بات, دیکھنے ہی میں یہ بات واضح لگتی ہے کہ یہ عورت اس کام کے لیے نہیں بنائی گئی ہے, اس کام کے لیے ہے ہی نہیں. ہاں بعض معاشرے اسے کھینچتے رہتے ہیں, چلاتے رہتے ہیں, اس کا حلیہ بگاڑتے رہتے ہیں اور اس کا استحصال اس کے حقوق کے نام پر کرتے رہتے ہیں, تو وہ جان لے کہ وہ فطرت کے خلاف چل رہے ہیں. مساوات ضروری ہے تو مرد کو کہو کہ بچہ جن کے دکھائے, مساوات ضروری ہے تو مرد کو کہو کہ 2 سال بچے کو دودھ پلا کر دکھائے, مساوات ضروری ہے تو یہ مرد جو بڑے بڑے مناصب پر ہیں انہیں کہیے کہ عورتوں کے لیے اپنے مناصب چھوڑ دیں. دنیا میں کتنے صدور مملکت ہیں, دنیا میں کتنے آرمی چیفز ہیں, دنیا میں کتنے اعلیٰ مناصب پر جج فائز ہیں, یہی سب سے زیادہ واویلا کرتے ہیں. تو انہیں کہیے ہٹو اپنے مناصب سے عورتوں کو دو, کیا عورتوں میں اتنی اہلیت صلاحیت نہیں کہ وہ تمہارے منصب پر بیٹھ سکیں؟ تو خالی دعوے فضائی باتیں شیخ چلی کی طرح زمینی حقائق کے مطابق ان کی کوئی حیثیت نہیں. دوسری بات جو اس آیت کریمہ سے ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ نیکوکار عورت کون سی ہے. اور ہمارے دین نے شادی کرتے وقت جو ہمیں تعلیمات دی ہیں کہ خوبصورتی, مال, حسب نسب, تعلیم سب کچھ دیکھو, لیکن اصل جو چیز دیکھو وہ تقویٰ دیکھو. کیوں؟ کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور وہ حدیث پاک اسی آیت کریمہ کی تشریح ہے, امام ابو داود طیالسی نے اپنی مسند میں بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بہترین بیوی وہ ہے جسے اگر تم دیکھو تو وہ تمہیں خوش کرے, اگر تم اسے کسی بات کا حکم دو تو تمہاری اطاعت کرے, اور جب تم گھر میں نہ ہو تو تمہارے پیچھے سے تمہارے مال کی اور تمہارے نفس کی حفاظت کرے. اب یہ جو نوکری والی ہے, جاب والی ہے, بزنس والی ہے, باہر گلی گلی محلے محلے پھرنے والی ہے, اس نے کیا حفاظت کرنی ہے؟ یہ تو باہر ہی تھک ٹوٹ کر تھکن سے چور ہو کر گھر آتی ہے, اس نے باہر گھر میں مرد کو, شوہر کو, خاوند کو کس طرح خوش کرنا ہے؟ اور نتیجہ کیا ہوتا ہے؟
کہ شادی کے پہلے دو چار سال تو بڑے قمطرات سے چکا چوند روشنیوں میں گزرتے ہیں، پھر اس کے بعد صحیح معنوں میں گھروں کے اندر دینگا مشتی شروع ہوتی ہے، کھانا کدھر ہے، کپڑے استری ہوئے کدھر ہیں، جوتے پالش نہیں کیے، کپڑے دھوئے نہیں، بچوں کو سلایا نہیں، گھر صاف نہیں، یہ چلتا ہے کہ نہیں چلتا؟ یہ سب باتیں جو کرتے ہیں عورتوں کے باہر کے حقوق کی، اکثر اوقات ڈرامہ ہوتی ہے، اور ان لوگوں کے گھروں میں اکثر و بیشتر، بعض نادر ہوں گے لیکن اکثر و بیشتر میاں بیوی کے درمیان حالات دگرگوں اور خراب رہتے ہیں۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت کریمہ کے دوسرے حصے کی تشریح کرتے ہوئے حافظات للغیب بما حفظ اللہ، کہ وہ غیر حاضری میں حفاظت کرنے والی ہیں، امام نسائی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ عورت خاوند کی غیر موجودگی میں اس کے مال اور عزت و آبرو کی حفاظت کرتی ہے، اور امام شوقانی نے اس کی تفسیر میں لکھا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے موافق ان کے مال و عزت اور حقوق کی حفاظت کرتی ہے اور خیانت سے کام نہیں لیتی۔ اب جو جاب والی ہے، تجارت والی ہے، باہر کام کرنے والی ہے، وہ باہر ہی اپنے اندر کی بھڑاس، اپنے اندر کی قوت طاقت اتنا زیادہ خرچ کر کے آتی ہے کہ گھر کے لیے اس کے پاس اکثر اوقات کچھ نہیں رہتا ہے، تو گھروں میں پھر لڑائی جھگڑے، تو تکار، دینگا مشتی اور طلاق تک نوبت اور قتل و غارت اور نہ جانے کیا کچھ ہوتا ہے۔ تیسری بات جو اس آیت کریمہ میں ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اپنی مثال دی ہے۔ صحیح حدیث پاک میں کیا فرمایا، خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی، تم میں سے سب سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہے، اور میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے لیے تم سب سے زیادہ بہترین۔ یہ مختصر سی حدیث پاک ان لوگوں کے چہرے پر زناٹے کا تماچا ہے جو کہتے ہیں اسلام میں عورتوں کے حقوق نہیں ہیں، ہمارے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم افضل ترین ہونے کی نشانی یہ بتا رہے ہیں کہ اپنے گھر میں عورتوں کے ساتھ بہتر ہو جاؤ، اس سے بڑھ کر عورتوں کے حقوق کی ضمانت اور حفاظت کیا ہے؟ ہاں وہ حقوق ہمارے دین میں نہیں ہیں کہ بازار کی زینت بن جائے، محفل کا چراغ بن جائے، لوگوں کی نگاہوں کا مرکز بن جائے، لوگوں کے دل اور دماغ پر شیطانی طریقے سے حاوی ہو جائے، یہ نہیں ہے ہمارے دین میں، لیکن اصل جو حقوق ہے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مثال دی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ یہ ٹیڑی ہڈی سے پسلی سے اس کی پیدائش ہے، جتنا اسے ٹھیک کرنے کی کوشش کرو گے اتنی زیادہ اس کے ٹوٹ جانے کا، بگڑ جانے کا، خراب ہو جانے کا خدشہ ہے۔ جن کی بیویاں اللہ کے پاس جا چکی ہیں وہ ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں، لیکن جن کی گھروں میں موجود ہیں وہ ان باتوں کو توجہ سے سنیں، اور جن کی انشاءاللہ آنے والی ہیں وہ ابھی سے ان چیزوں کے بارے میں خبردار ہو جائیں۔ یہ معاملہ بہت نازک ہے، معاملہ بہت حساس ہے، اور معاملہ بہت زیادہ سنگین اور ہولناک ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے متعلق پہلے سے فرما دیا کہ وہ ٹیڑھی ہے اور ٹیڑھی ہی رہنا ہے، بقدر استطاعت اسے سیدھا کرنے کی کوشش کرتے رہو، لیکن اتنی کوشش نہ کرو کہ وہ ٹوٹ ہی جائے۔ اب جو عورت فرما بردار نہیں، اطاعت گزار نہیں اور سرکش بغاوت والی ہے، اس کا علاج بھی تیسرے نقطے کے ضمن میں ہم سنتے ہیں اس آیت کریمہ کے اندر موجود ہے۔ اور کوئی یہ نہ کہے کہ یہ قرآن کیسی باتیں کرتا ہے، جہاں برتن ہوں گے وہاں آواز آئے گی، جہاں انسان ہوتے ہیں وہاں اختلاف ہوتا ہے، حتیٰ کہ صحابہ کرام
جو انبیاء اور رسولوں کے بعد سب سے اعلیٰ لوگ، ان کے درمیان بھی کتنی باتوں میں اختلاف ہوا، تو یہ میاں بیوی بی کوئی نبی اور رسول تو نہیں ہے، نہ صحابی ہیں نہ تابعی ہیں، عام لوگ ہیں، تو ان کے درمیان تو تکار کیوں کر ممکن نہیں. اور ازواج مطہرات امہات المؤمنین رضی اللہ عنہن اجمعین، ان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنی دفعہ معاملات میں انبن ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے، اور ایک مرتبہ تو ناراضی ایک مہینے سے زیادہ طول پکڑ گئی، اور مسلمانوں میں خبر مشہور ہو گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج کو طلاق دے دی ہے. تو یہ زندگی کا خاصہ ہے، یہ حیات کا لازمہ ہے، اس سے کوئی راہ فرار نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں اور پھر اس آیت کریمہ کی روشنی میں ہمیں کیا معلوم دکھتا ہے کہ جو سرکش باغی فرمانبردار خاتون نہیں، اس کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس طرح کی خاتون کے ساتھ تین چیزوں کو اختیار کرنا ہے. وہ تین چیزیں اکٹھی بھی اختیار کی جا سکتی ہیں اور یہ کے بعد دیگرے بھی اختیار ہو سکتی ہیں الگ الگ بھی. پہلے یہ کہ ایک بستر پر ہی اسے اپنے سے الگ کر دو، ایک بستر پر ہی اسے اپنے سے الگ کر دو. دوسرا یہ کہ اسے ہلکا پھلکا مارو، اور اس کے بھی آداب ہیں، چہرے پر نہیں مارنا، ایسی سخت ضرب نہیں لگانی کہ شدید چوٹ آئے، ہلکا پھلکا ادب کے لیے، سکھانے کے لیے، بالکل ہلکا پھلکا. اور باہر کا غصہ بیوی پر نہیں نکالنا، وہ باہر کہیں اور نکال لے، بیوی کے لیے انتہائی ہلکی ضرب، صرف یہ کہ سیدھی ہو. اور تیسرا یہ کہ اگر وہ اس کے باوجود بھی سیدھی نہیں ہوتی تو گھر کے اندر رہ کر اسے علیحدگی اختیار کی جائے. یہ نہیں کہ علیحدگی کا بہانہ ملے تو بندہ مری بھاگ جائے، ادھر بوربند بھاگ جائے، یا کہیں اور دوستوں کے ساتھ گلچھڑے اڑانے چلا جائے اور بہانہ یہ کرے کہ میں تو گھر والوں سے ناراض ہوں. اس کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں، گھر کے اندر رہ کر اس سے علیحدگی اختیار کرے. اور انشاءاللہ اگر بندے کے اندر یہ سچی تمنا، اخلاص کے ساتھ یہ امنگ آرزو موجود ہے کہ بیوی سے صلح ہو اور معاملات ٹھیک ہو جائیں، تو ضرور ہو جاتی ہے. لیکن اگر بندے کے اندر ٹیڑھ ہو اور بیوی تو پہلے ہی ٹیڑھی ہے، تو پھر معاملہ مزید بگڑتا ہے. تو اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ان تین طریقوں کو بیان کیا، اور پھر بات کا اختتام کتنے شاندار انداز میں کیا. فرمایا کہ اگر بیوی مطیع و فرما بردار ہو جائے، تمہاری بات ماننے لگے، تو اب ٹانگ اوپر رکھنے کے لیے اس میں سے کیڑے نہیں نکالنے، اب خام خواہ عیب جوئی نہیں کرنی، اب خام خواہ اس پر اس کے گزشتہ رویے پر الزامات کی بارش نہیں کرنی. اس نے معافی مانگی، سیدھی ہوئی، اب یہ ہے کہ دونوں ٹھیک ہو جاؤ اور طلاق یا خلا کے لیے جھوٹے سچے بہانے تلاش مت کرو. یہ ہے ہمارا سچا دین، یہ ہے ہمارا برحق دین، جو گھروں کو جوڑنا چاہتا ہے، جو گھروں کو ایک دیکھنا چاہتا ہے، جو گھروں کے بابرکت یونٹ نکاح کی صورت میں بندھن بندھے جا چکے ہیں انہیں باقی رکھنا چاہتا ہے، نہ کہ اس تہذیب کی طرح جو اصل میں خاندانی نظام ہی کو پسند نہیں کرتی. اور جہاں اللہ معاف کرے حرام کے بچوں کی اتنی زیادہ کثرت کہ اللہ کی پناہ کہ ان کی حرام کی جو آبادی ہے وہ حلال کی آبادی پر بہت سے ملکوں پر غالب آ چکی ہے. تو یہ ہے ہمارا دین، جو اتنے چھوٹے چھوٹے گھریلو میاں بیوی کے اندرونی سیکرٹ پرائیویٹ نجی معاملات، ان پر بھی ہمیں بہترین رہنمائی فراہم کرتا ہے. تو بجائے یہ کہ ہم دوسرے لوگوں کے کلچر کی طرف دیکھیں، دوسری تہذیب کو دیکھیں، ان سے مرعوب ہوں، ان کی چکا چون سے روشنیوں سے متاثر ہوں، آئیے ہم اپنے کلام پاک کو پڑھیں، اپنے رب کی آیات کو دیکھیں، احادیث کو دیکھیں، اور پھر ان کے ذریعے اللہ کے ذریعے اپنے گھروں کو امن و سکون کا گہوارہ بنائیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے
ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے گھروں کو ایمان، عافیت، صحت اور تونگوری کے ساتھ امن و امن و راحت کا گہوارہ بنائے رکھے۔ گھروں کے اندر جو خلفشار، جو انتشار، جو ٹوٹ پوٹ، جو انبن ہوتی ہے، رب العالمین اپنے فضل و کرم سے اسے دور اور کافور فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہماری بیماریوں پریشانیوں کو دور فرمائے، آنے والے مسائل مشکلات سے ہماری حفاظت فرمائے، جن آفات مشکلات بیماریوں میں ہم پھنسے ہیں ہمیں مکمل طور پر نجات عطا فرمائے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين وعلى آله وصحبه اجمعين۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔